बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर काम इतना इंपॉर्टेंट इसलिए छुट्टी का दिन नहीं देखना ना। पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियंस इस वक्त पार्लियामेंट की जो कमेटी है बराए कानून और इंसाफ इस वक्त काम कर रही है। शाम 5 बजे की टाइम लाइन है जी। फारूक स्नाइक उसकी सदारत कर रहे हैं और आज 27वीं आईनी तरमीम का मुसवदा पूरा हो जाना है और पास भी हो जाना है और फिर कल उसको कौमी असम्बली के अंदर पेश होना है। कोई डिबेट शिबेट क्या चीजें हो रही है ये सब तो खैर एक जगह पे डिसाइड हुआ है, लेकिन सर ये 27वीं आईनी तरमीम कम लग रही है, संडे बाजार ज्यादा लग रहा है। जो खबरें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, या चाइना की वो मार्केट जहां आप पर्पसली बिल्ड कोई भी चीज ले सकते हैं। अगर पर्पसली बिल्ड नहीं भी है तो वो कहते हैं कोई भी चीज मैन्युफैक्चरिंग ऑन डिमांड। जी हाँ, इस वक्त ये चल रहा है। बात फील्ड मार्शल साहब की लाइफ टाइम के साथ हुई थी कि उनको कुछ ताहयात हो गए हैं जी। जी हाँ, उसके बाद बात आ गई सदर पाकिस्तान को भी बीच में डाल दिया गया। लेकिन मामला एक और आ गया प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का। और फिर ऐसा हड़बड़ाए हैं सर, जो तरा निकाला फारूक नाइक साहब ने कि अगर प्राइम मिनिस्टर को आपने इम्यूनिटी दे दी लाइफ टाइम तो फिर इमरान खान साहब भी बाहर हो गए। और उसके बाद फिर इन चिरागों में रोशनी दे दी जैसे ही लैंड किया है शहबाज शरीफ साहब ने। उन्होंने क्या कहा वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं, लेकिन चीजें इतनी मजेदार है ना सर, समझ आ रही है। और हाँ, इल्मुल अदात पर आज कॉलम हुआ है कि एन को कितना बड़ा राज हासिल है, मीम किसको खा सकती है, शीन क्या है सर। ये भी बड़ा मजेदार काम है, वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। रखता हूं सर चीजें। सबसे पहले ना जी, सुबह खबर आई जी, जाहिद कशकोरी रेफरेंस थे और फिर उन्होंने इसको टेक आउट किया। पता चला जी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने खुद भी ये चाहा। सारी बात है, जब कमेटी के अंदर प्लेस किया हुआ तो प्राइम मिनिस्टर से पूछे बगैर तो नहीं हो सकता। ये तो सीधी सी बात है, या तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद पढ़ा ही ना हो, जिसका कभी इम्कान है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने मुसविदा खुद पढ़ा ही ना हो। लेकिन बहरहाल पता चला जी कि वो भी लाइफ टाइम इम्यूनिटी हासिल करना चाहते हैं, उसी तरह जिस तरीके से क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स होंगी नहीं हो सकती फील्ड मार्शल साहब के लिए भी और सदर मुमलिकत के लिए। मैंने कहा जी मैं क्यों नहीं हो सकता, वजीर आजम को भी डाले क्योंकि रिकॉर्ड याफ्ता तो माशाल्लाह तमाम ही है, तो केस कभी ना कभी तो खुलने, हमारी जिंदगी में नहीं तो हमारी जिंदगी के बाद नहीं। उन्होंने कहा अंडर आर्टिकल 248 इज बीइंग प्रपोज्ड टू द अपकमिंग 27th अमेंडमेंट द वर्ड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इज बीइंग इंसर्टेड in the proposed draft today, most likely during parliament committee reviewing the referred draft। so ऐसा ही हुआ जी। और under newly amendment 248 article is being passed by the parliament noon, the president, prime minister and field marshal shall remain untouchable lifetime। वे टू गो यानी पाकिस्तान जिंदाबाद। सर जी भी पूछा, सुने सुने कि क्या कभी हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि डज एनी, अब ये ग्रुप से पूछा गया कि डज एनी सिटिंग और रिटायर्ड किंग, प्रिंस, प्रिंसेस, रॉयल मैन, शेख, अमीर, प्रेसिडेंट, मार्शल ऑफ फ्लीट, क्लैरिक, कमांडर ऑफ चीफ, पॉप, रिलीजियस लीडर, कभी कोई ऐसा हुआ है जिसको लाइफ टाइम इम्यूनिटी मिली? तो उसने जवाब बताऊं क्या दिया ग्रुप ने? उन्होंने कहा यस सेवरल लीडर्स। अब कौन कौन है जरा सुन लें। उन्होंने कहा 2020 में रशिया ने दिया था, प्यूटन, जहां आमरीत है, आपको बहुत है, डिक्टेटरशिप है। साइंड बाय प्यूटन ग्रांट्स फॉर्मर प्रेसिडेंट लाइफ लॉन्ग प्रोटेक्शन फ्रॉम द क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन। बेलारूस, जी हाँ, वहां भी आमरीत है, लकाशेंको है जहीं, वहां उनको भी ये मिला। उसके अलावा उन्होंने बताया रवांडा, जहां वो बोल ही नहीं सकता, जहां दादे ने कहा बस सर बुरीदा लाशें ही पड़ी होती है। अच्छा, वहां वहां पे भी ये हुआ। फिर उन्होंने कहा हाँ, माजी में इसको एंजॉय किया है सऊदी अरब और थाईलैंड में भी। तो समझ आ गई जी, पाकिस्तान इन ममालिक के फहरिस्त के अंदर शामिल है जहां सदर पाकिस्तान भी अनटचेबल हो, फील्ड मार्शल भी अनटचेबल हो, प्राइम मिनिस्टर साहब भी अनटचेबल हो, कम अज कम ये चीजें हैं जी। उसके बाद ये बात है। बहरहाल इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं ना, इस वक्त एक सर्टन प्रोसेस शुरू हो चुका जी और वो इजलास जारी कानून इंसाफ की मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी का जी, पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में जी। और मेम्बरान बड़े मज़ेदार हैं, सेनेटर ताहिर खलील सिंधु साहब, हदायतुल्ला हैदर गिलानी, शहादत अमान, सारा अब्दुल तारा और बिलाल अजहर क्यानी मौजूद हैं जी। इस वक्त उस पर काम हो रहा है। अच्छा, अब इसकी क्या डिटेल्स आई जी। नजम सेठी साहब इसको बयान करते हैं, भी मैं बताता हूँ प्राइम मिनिस्टर के इस काम नाम को डालने के लिए कि उनको भी जिंदगी भर के लिए अनटचेबल कर दिया तो हुआ क्या। उससे पहले नजम सेठी साहब का सुन लीजिए। नजम सेठी साहब कहते हैं कि कल को अगर इमरान खान के साथ कोई डील होती है सिस्टम की तो फिक्र की अब बात नहीं है, क्योंकि इमरान खान ना फील्ड मार्शल को हाथ लगा सकते हैं, ना वजीर आजम को, और ना सदर के खिलाफ कोई कार्रवाई कर सकेगा। पहले तो यह डर था ना कि इमरान खान निकल कर आएगा, उसको भी नहीं छोड़ेगा, इसको भी नहीं छोड़ेगा। अब अगर ये सारी चीजें हो भी जाती है तो फील्ड मार्शल को कोई हाथ नहीं लगा सकेगा, ये नजम सेठी साहब बता रहे हैं। तो कहीं कहीं डर, खौफ
وقت کے بدلنے کا، ورق کے پلٹنے کا، یہ ہے جس کی بنا پر یہ 27 ترمیم کا مسودہ تیار کیا گیا. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے جی. اب سنیں کیا ہوا جی. صبح کے جنگ جیو نیوز پہ آیا جی، اور آپ کو پتا ہے سب بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ آج کل کس پیرامیٹر کے اوپر چل رہی ہے بات. وہاں مسلم لیگ نواز نے جب یہ مقدمہ پیش کیا نا کہ وزیر اعظم کو بھی مقدمہ سے استثنا دیا جائے، کیونکہ صدر کو اگر آپ پیپلز پارٹی نے شرط پہ کیا نا کہ صدر کو ساری زندگی کے لیے لائف ٹائم استثنا مل جائے، وہ عہدے پہ رہیں نہ رہیں کوئی کیس نہیں ہو سکتا ان کے اوپر، نہ ہی ان کے اوپر توشہ خانہ کی گاڑیوں کا کیس ہو سکتا ہے، نہ ہی ان کے اوپر کسی قسم کی اور کوئی چیز پوچھی جا سکتی ہے ان سے، نہ ہی ان سے پوچھا جا سکتا ہے جعلی اکاؤنٹس کا، نہ ہی کوئی بھی کیس ان سے اب پوچھا نہیں جا سکتا. تو جناب اس کے بعد کیا ہوا، پیپلز پارٹی نے پھر بتایا، فاروق اجتماعی کمیٹی کے سربراہ نے کہا خبردار ایسا نہیں کرنا، پرائم منسٹر صاحب کو استثنے کی تجویز جو دی آپ نے اس کو نہ کرنا. بقول سر اخبار کے، اور جب کنفرم بھی ہو گیا، فاروق نائک صاحب نے کہا اگر پاکستان مسلم لیگ نون کے اراکین کے جو ممبرز ہیں، یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب کی سینئر مشیر انوشا رحمان ہے اس کمیٹی میں جہاں اس وقت بات ہو رہی ہے، اقلیتی رکن خلیل سندھو صاحب ہیں، انہوں نے کہا اگر ترمیم شامل کر لی تو اسے سینٹ کے بعد قومی اسمبلی سے پاس کرنا پڑے گا، اور منظوری حاصل ہو جائے تو پھر سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی فوری طور پر رہا کرنا پڑنا ہے. اور اس وقت جب میں آپ سے بات کروں تو بات یہ چل رہی ہے کہ اس وزیر اعظم سے آگے فاروق نائک نے یہ کہہ ڈرایا کہ اگر آپ نے پرائم منسٹر کو امیونٹی دے دی نا مکمل طور پر، تو پھر نواز عمران خان صاحب کو بھی فوراً رہا کرنا پڑے گا، ان کے خلاف جتنے مقدمات ہیں تمام ختم کرنا پڑیں گے. ان کا کہنا تھا یہ ممکن نہیں ہے، آئین میں ترمیم کی جائے اور کسی خاص وقت کے لیے ہو، یعنی اتنے عرصے سے عمران خان کے بعد سے انہوں نے کہا نہیں ایسا ممکن نہیں ہے، کسی خاص وقت کا شامل نہیں ہے. کمیٹیاں ترمیم کے 80% حصے کا جائزہ مکمل کر چکی ہے، تاہم آئین کی دفعہ 248 میں ترمیم پر بحث نہیں ہو سکی، جس پر اس وقت بحث ہو رہی ہے. اس وقت جس کے اوپر بحث ہو رہی ہے کہ بھائی کسی طریقے سے یہ ہو جائے. ہاں لیکن کیسے ہونا ہے سر؟ وزیر اعظم صاحب نے خود ترمیم واپس لی. جیسے ہی پہنچے، آذربائیجان میں تھے نا، پہنچے تو وزیر اعظم پاکستان نے ٹویٹ کیا شہباز شریف صاحب نے، ترا نکلا فاروق نائک نے عمران خان صاحب کی رہائی کا. وزیر اعظم صاحب بہت جمہوری ہو گئے ہیں، خدا کا واسطہ ہے. وزیر اعظم صاحب ابھی ٹویٹ کر کے کہتے ہیں آذربائیجان سے واپسی پر مجھے بتایا گیا ہے کہ میری پارٹی کے چند سینیٹرز نے وزیر اعظم کے استثنے کے حوالے سے ترمیمی شق سینٹ میں پیش کی ہے جو کابینہ سے منظور شدہ مسودے میں شامل نہیں تھی. معزز سینیٹرز کے خلوص کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں نے انہیں یہ ترمیم فی الفور واپس لینے کی ہدایت کی ہے. منتخب وزیر اعظم یقیناً قانون اور عوام کی عدالت میں جواب دہ ہے. اس کا مطلب ہے وزیر اعظم نے مسودہ پڑھا ہی نہیں تھا. کیا نوشا رحمان اور یہ دیگر وزیر اعظم سے پوچھے بغیر یہ کہہ سکتے ہیں؟ بتایا کہ ایسا نہ ہو گنڈ منہ کھولنی پڑے. اس کے علاوہ کوئی بھی مطلب نہیں ہے. لیکن وزیر اعظم اتنے جمہوری ہو گئے، واہ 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 واہ. اب اس سے اندازہ لگا لیں. بہرحال میرے دوست بھی ہیں فاروق نائک، وہ بھی کہتے ہیں کہ فاروق نائک نے عمران خان کا نام لے کر حکومت کو ڈرایا بلکہ ترا نکالا ہے، اچھا خاصا نکالا ہے. بہرحال وزیر اعظم نے شہباز شریف صاحب نے استثنا دینے کی جو ترمیم ہے نا وہ فوری واپس لینے کا حکم دیا ہے. انہوں نے کہا ڈرافٹ میں نے، اور میں بھی یہی کہہ رہا ہوں ڈرافٹ نہیں دیکھا تو یہ بات ہوئی ہے. تو سر میں نے بولا کہ وہ چائنا کی وہ والی مارکیٹ کے سر اپنی مرضی کا برانڈ اپنی مرضی کی قیمت پہ بنا لیں، یہ وہ ہے 27 نہیں ترمیم. بہرحال آج اپوزیشن اتحاد اپنا احتجاج کا اعلان کر رہا ہے. اسی کے ساتھ ذرا وہ بھی سن لیں سر. آج ایک اور کالم بھی تھا نا، وہ کالم تھا سر علم العداد پہ. تب مسئلہ فیسا غورہ سے شروع ہوا. صبح میں پڑھ رہا تھا، وہ بتایا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فیسا غورہ سے ایک پیغمبر بھی تھے اور جو کچھ بھی تھے، وہ کھینچ کے جہاں لانا چاہ رہے تھے وہ سن لیں جی. سہیل وڑائے صاحب نے کالم لکھا، وہ کہتے ہیں عاصم کی عین اور عمران کی عین کا مقابلہ ہو. یہ علم العداد پہ آ گئے جی. اتنا تو مجھے پتا ہے علم العداد میں میم عین اور جیم جو ہے نا اس کو بڑا ترہ حاصل ہے. جی ہاں. تو کہتے ہیں عاصم کی عین اور عمران کی عین کا مقابلہ تو طاقت میں عاصم کا کوئی توڑ نہیں. واہ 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 سہیل وڑائی صاحب. جبکہ عمران کے عوامی اثر و رسوخ میں اس کا کوئی ثانی نہیں. چیٹ جی پی ٹی کہتی ہے کہ جیتے گا وہ جو اپنے جذبات پر زیادہ کنٹرول کرے گا اور جو زیادہ حوصلہ دکھائے گا. مریم کی میم گہری اندرونی قوت رکھنے والی اور انا کو کنٹرول کرنے والی شخصیت ہوتی ہے.
میم اور این کی لڑائی ہو تو میم رد عمل نہیں دکھاتی ہے اور لڑائی کو ٹھنڈا کرتی ہے. میم کا مقابلہ شین سے ہوگا تو میم آہستہ آہستہ غالب آئے گی. کتنے پہنچ گئے ہو سر سیل بڑائے صاحب، الفاظ کے ذخیرے ہی ختم ہو گئے. اب علم الادات سے اب دل کی بڑاس نکالنا شروع ہے. آپ بتانا کیا چاہ رہے ہیں؟ مجھے مزہ آیا. میں پہلے تھوڑی دیر کہ کہاں سے شروع ہوا یہ معاملہ، کہاں سے لے کے چلے گئے ہیں، لیکن مجھے اتنا پتہ چلا ہے یہ کہیں نہ کہیں این کی مدد سرائی ہو رہی ہے. این اگر اسٹینڈ فار جنرل عاصم منیر صاحب ہے نا، تو این اسٹینڈ فار عمران خان صاحب بھی ہے. تو وہ ذرا ان کے حوالے سے بتا دیں. لیکن وہ بیسیکلی بتانے کا مقصد ہے کہ میم جو ہے نا وہ بازی لے جائے گی سب کے اوپر. مجھے تو یہی سمجھ آئی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد الوال محمد.